हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के सामने आज इमरान रियाज के केस की समाअत हुई है। आज दो मुतफरक दरखास्तें दायर की गई थी। एक दरखास्त ये दायर की गई थी कि वजीर आजम पाकिस्तान, वजीर आला पंजाब, सेक्रेटरी इंटीरियर और सेक्रेटरी डिफेंस को पार्टी बनाई जाए। अदालत का कहना था कि इंतजामिया काम कर रही है। हमारा मौका बड़ा वाज़ेह था कि इंतजामिया नाकाम हो चुकी है, इसलिए वजीर आजम को और वजीर आला को समन भी किया जाए। साथ अदालत ने उस हद तक जो दरखास्त है जो समन करने के हवाले से है उसको डिस्पोज कर दिया, साथ लगा दिया, मेन दरखास्त की प्रेयर के साथ मिला दिया। जहां तक दो फरीक है, वजीर आजम और वजीर आला, उनकी हद तक अदालत ने कहा है कि उन्हें अभी फरीक बनाने की जरूरत नहीं है। उनकी हद तक दरखास्त वापस ले ली है, लेकिन सेक्रेटरी इंटीरियर और सेक्रेटरी डिफेंस को अदालत ने फरीक बना दिया है। आईजी साहब आज पेश नहीं हुए, उन्होंने योम शौदा के हवाले से जाना था। अदालत ने कहा वो रिकॉर्ड सबूत के तौर पर पेश किया जाए। आज एक बड़ी अहम पेशरफ्त है, अली अशफाक आपको वो बताएंगे, जो एक इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर को एक दरखास्त दी है, वो बहुत अहम दरखास्त है। आज अदालत के अंदर उस दरखास्त के बारे में जिक्र करना था, लेकिन चूंकि अदालत ने अब आज हुक्म दिया, अदालत को कहा है कि ना उनके वालिद को मुद्दई को बुलाया जाता है। वो अदालत ने आज हदायत जारी की हैं कि मुद्दई को बुलाया जाए और ये सारे लोग उनका मुवक्कफ सुने और सारी जो बातें हैं। और आज उन्होंने मुद्दई ने अदालत के अंदर आईजी के अपने पर्सनल कैरेक्टर के हवाले से या पर्सनल के हवाले से कुछ अहवाल सामने रखे हैं। वजारत दाखिला की तरफ से आज वही एक कि हमारे पास बंदा नहीं है, हमें पता नहीं है। अदालत का 22 मई का ऑर्डर पढ़ के बताया गया, 16 मई को खत लिखे गए थे, लेकिन अभी तक कुछ नहीं किया। अदालत ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि मुझे ये नहीं बताना आपने कि उनके पास है या नहीं है। इमरान रियाज को बाजियाब कराना है, ये उनकी आईनी ड्यूटी है, ये उनकी कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है। इमरान रियाज को, एक रियासत के शहरी को, हर हालत में बाजियाब कराया जाए और उसके लिए तमाम वसाइल जो हैं वो बरूए कार लाए जाएं और उसमें कोई ऐसा रास्ता ना छोड़ा जाए कि जिससे ये काम जो है ये पसे पुष्ट की तरफ डाल दिया जाए। हम सब लोगों का कंसर्न, पूरी अदालत का कंसर्न, साफी बरदरी का कंसर्न इमरान रियाज की बाजियाबी है और उसे हर हालत में बाजियाब कराना है। और यहाँ एक बात और करते चले, सहाफियों के हवाले से पटिशन्स दायर कर दी हैं, आज एक लगी है सोशल मीडिया के हवाले से, लेकिन अभी भी क्रैकडाउन जारी है। हुकूमत वक्त फिर सोच ले, समी इब्राहिम साहब को उठा लिया गया बगैर कोई वजह के। और यहाँ एक और बात बताते चले, आज एमपीओ को चैलेंज कर दिया जो डिटेंशन ऑर्डर के हवाले से। आप कोई वजह बताते नहीं है, सहाफियों को उठा लेते हैं, भाई वो सहाफती खिदमात अंजाम दे रहे हैं। अगर कोई किसी को उस पर एतराज है, जाएं जाकर कानून साजी करें, वो रोक देगा। अदालत ने उस पर भी अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल को नोटिस जारी कर दिया है और जितने डिटेंशन ऑर्डर्स हैं उसकी कापी हमने मांगी है, अदालत ने उस पर भी जवाब मांग लिया है। अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल को भी बुला लिया है। तो आप सबसे गुजारिश है कि जहां सहाफियों की आवाज अब इमरान रियाज से आगे जा रही है, ये रोकना होगा। समी इब्राहिम की गिरफ्तारी को मजम्मत करते हैं हम और उन्हें बाजियाबी के लिए कहते हैं। अली अशफाक आपको उस दरखास्त, स्पेसिफिक दरखास्त के बारे में बताएंगे जो उसके वालिद साहब ने, अब मामला, अब ये तस्वीर का एक नया रुख आना है और अब उम्मीद है इस दरखास्त के बाद इमरान रियाज की बाजियाबी मुमकिन हो सकेगी। जी अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाह। सो बेसिकली अजहर साहब ने आपको जो जितनी अदालत की प्रोसीडिंग है वो हाईलाइट की है। इमरान रियाज के वालिद साहब ने परसों से एक दरखास्त, जो कि मुकदमा ऑलरेडी सियालकोट में इमरान के अगवा का कोर्ट की प्रोसीडिंग के स्पिरिट में, कोर्ट की ऑब्जर्वेशन के तहत दर्ज कराया गया था, उसके ततिम्मा बयान यानी कि सप्लीमेंट्री स्टेटमेंट जो है वो तैयार की है। और अब चूंकि जो आपके सामने अदालती प्रोसीडिंग आई है उसमें तमाम रियासत की तरफ से, चाहे वो सूबाई गवर्नमेंट है, चाहे वो पुलिस है, या वो इंटीरियर मिनिस्ट्री है, या वो डिफेंस मिनिस्ट्री है, अदालत में एक नोटिफिकेशन जो उनसे पेश किया गया जिसमें कहा कि एक जॉइंट वर्किंग ग्रुप जो कि पाकिस्तान में पुलिस, इंटेलिजेंस एजेंसीज, MI, ISI और IB, इनका एक कंबाइन किस्म का वर्किंग ग्रुप बनाया गया है। और वहां पे लाजमी तौर पर उनका ये जुबानी बयान है
کہ ہم نے بہت سی پروگریس کر لی ہے اور اچھی بہت جلد ریزلٹس کی ہم آپ کو جو ہے وہ ایک نوید سنا رہے ہیں، جس کی عدالت نے ان سے ڈاکومنٹری ایویڈنس کے تھرو جو اس کی جو جوائنٹ ورکنگ گروپ ہے اس کی پروگریس اور اس کی ڈیٹیلز جو ہیں وہ ریکارڈ پہ رکھنے کے لیے جو ہے وہ آرڈر کیا ہے۔ اب جو آج عدالت میں ایک مزید پیش رفت ہوئی ہے جس میں کہ پولیس کو آج بائنڈ کیا گیا کہ جو عمران ریاض کے والد ہیں اور اس کے وکلاء، وہ 2 وکلاء جو ہیں یا میں اور اظہر صاحب جو ہیں وہ ان کو اکمپنی کریں گے اور ان کو مزید جو ہے وہ اپنے جو مٹیریل ہے اور جو اپنی کنٹینشنز ہیں وہ ریکارڈ پہ رکھیں گے۔ اور اس کا بیک گراؤنڈ میں آپ کو بتا دوں کہ جو عمران ریاض خان کو توہین آئی جی پنجاب پہ جو عمران ریاض خان نے ایک ٹویٹ کی تھی جس کو آئی جی صاحب نے اپنی توہین کنسیڈر کرتے ہوئے ایف آئی اے میں ایک فارمل انکوائری اس پہ شروع کروائی، اور وہ 17 مارچ کو ایک ایف آئی اے نے اس پہ سمن ایشو کیا جس پہ ہم نے بطور عمران ریاض خان کے وکلاء ایف آئی اے سے ٹائم لیا ہوا تھا، جس کے بعد وہ عمرے پہ گیا اور اس کے بعد وہ واپس پاکستان آیا اور اس کے بعد ہمیں کوئی سمن نہیں آیا۔ آئی جی صاحب جو ہیں وہ ہم ان کو اس پورے قصے کا مرکزی ملزم عمران ریاض کے والد اور اس کی پوری فیملی جو ہے اور وہ سمجھتی ہے، اس کی بیسس یہ ہے کہ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے اپنا پرسنل وینڈیٹا، اپنی پرسنل اینیمیٹی کو نہ صرف یہ کہ ریکارڈ کے تھرو جو کہ سرکاری ریکارڈ ہے ایف آئی اے کا، وہ سمن جس میں سبجیکٹ میٹر لکھا ہے ڈیفامیشن آف آئی جی پنجاب، یعنی کہ یہ ایف آئی اے نے انڈیپینڈنٹلی جو انکوائری کر رہی ہے وہ ڈیفامیشن آف آئی جی پنجاب پہ ہے، تو اس سے ان کا موٹیو اسٹیبلش ہے۔ انہوں نے 9 مئی کے واقعے کی آڑ میں جو ہے وہ ٹائمنگ کا انتظار کیا اور عمران کو جو ہے وہ مرکزی سہولت کاری کے تحت مرکزی کردار ادا کرتے ہوئے غیر قانونی طور پر، جبکہ اس پہ نہ ہی کوئی ایم پی او کا آرڈر تھا، نہ ہی کوئی ڈیٹینشن آرڈر، نہ ہی کوئی پرچہ تھا، ایئرپورٹ پہ ان کو اپنی کسٹڈی میں لیا اور حبس بجا میں رکھا اور اسٹیبلش ہوا، اور 9 گھنٹے بعد ایک جعلی فرضی من گھڑت جو ہے وہ سٹوری کریٹ کر کے ڈی سی او کو پروونشل گورنمنٹ کے تھرو انفلوئنس کر کے، اپنا انفلوئنس استعمال کر کے، متعلقہ پولیس کے ساتھ جعلی سفارشات مرتب کر کے اس کو اپنی طرف سے لیگل فریم ورک میں لانے کی ناکام کوشش کی، اور بعد ازاں جو ہے وہ جو کہ ثبوت ہمارے پاس ہے، لیکن اس آئی جی کی موجودگی میں، ڈاکٹر عثمان انور کی موجودگی میں یہ ممکن نہیں ہے جب یہ عمران ریاض کے مقدمے کا مرکزی ملزم جو ہے وہ بن گیا ہے۔ اس کی زیر نگرانی، اس کے زیر اثر آئی جی پنجاب کے سب آرڈینیٹ جو ہیں وہ اس مقدمے کی کوئی بھی تفتیش کرنے کے اہل ہوں، بیکاز یہ ایک سٹینڈرڈ پرنسپل آف لا ہے۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ جو مرکزی ملزم ہے وہ آئی جی ہے اور اس کے متحد افسر جو ہے اس کے خلاف بونا فائڈلی جو انویسٹیگیٹ کریں گے۔ لہٰذا ہم یہاں تک تو جو ہے وہ اطمینان میں ہے کہ عدالت نے جو پریویس آرڈر پاس کیا تھا اس کی بیسس پہ جو جوائنٹ ورکنگ گروپ ہے جس میں کہ آزاد ادارے جو ہیں آئی ایس آئی، ایم آئی اور آئی بی بھی ہیں، ان کو عدالت نے جو ہے بار بار یہ کہا کہ آپ اپنی کوپریشن جو ہے شو کریں، جو اب تک ریکارڈ پہ نہیں آئی لیکن اورل سمیشن آئی ہے۔ ذاتی طور پر آپ کو بتاتے چلیں، ہمارا مکمل قوی یقین ہے کہ ہمارے ملک کے حساس ادارے، چاہے وہ آئی بی ہے، چاہے آئی ایس آئی، ایم آئی ہے، ان کو پوری کیپیبلٹیز ہیں، فل ریسورسز ان کی ڈسپوزل پہ ہیں، ٹیکنالوجیکل، ہیومن ریسورس۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ دیدہ دلیری سے کوئی جیل کے پریمیسز کے اندر سے بندہ اٹھائے، جیل سے باہر نکلتی جیل کی باؤنڈری کے اندر سے بندہ اٹھائے۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ پاکستان کے حساس اداروں کے پاس، جہاں پہ لاکھوں کی فورس ہے، اربوں روپے کا بجٹ ہے اور دنیا کی سب سے لیٹسٹ ایڈوانس ٹیکنالوجیز ہیں، اور اگر صرف نیت ہو تو یہ ممکن نہیں ہے کہ عمران ریاض باہر نہ نکلے۔ یہ تو اپنی جگہ پہ کہہ دیا، چونکہ تمام ادارے جو ان سے ہیں وہ کسٹڈی سے ڈینائی کرتے ہیں، باوجود ہم آپ کو بتا رہے ہیں بار بار کہ ہمارے ذرائع، ہماری انفارمیشن اور جو سرکمسٹینشل ایویڈنس ہے اور جو انڈائریکٹ ایویڈنس ہے جو کہ ہم نے ٹائم اینڈ اگین جو ہے پولیس کے اہم جو سے لوگوں کے ساتھ شیئر کیا ہے، انہوں نے اس کو مینوپولیٹ کر کے جو ہے وہ ایک جیل سازی کر کے جعلی ویڈیوز بنائی ہیں جیل کی، جو کہ آپ کے سامنے اس کی کلی کھل گئی ہے۔ اس وجہ سے ہم ذاتی طور پر ابھی بھی سمجھتے ہیں کہ پولیس کی کسٹڈی میں ہے، اس کے ذیلی ادارے میں ہے، لاہور میں ہے۔ ہم ان کو بار بار جو ہے وہ بتا رہے ہیں کہ ہمیں لازمی طور پر پتہ ہے ہمارے بھی کچھ جو ہے وہ سیف گارڈز میکینزم ہے جس کے تحت ہم بھی کچھ نہ کچھ ٹریکنگ اور ٹریسنگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ لازمی طور پر ہم اس وقت تک کی عدالت کی پروسیڈنگ سے مطمئن ہے، چونکہ عدالت بار بار کہتی ہے کہ اس کا فنڈامنٹل پرپز دو پرائرٹیز ہیں، ون ٹو سیکیور اینڈ سیف گارڈ دی لائف آف عمران ریاض اینڈ دین ٹو سیکیور ہز لبرٹی۔ پہلے اس کی زندگی کی حفاظت جو ہے وہ بہت ضروری ہے، اس کے بعد فوری طور پر اس کا فریڈم ضروری ہے۔ ہم بار بار پولیس کو اور پاکستان کے تمام اداروں کو کہتے ہیں ہمارا عمران ریاض خان کا اور اس کی فیملی کا یا اس کے وکلاء کا کسی کا آپ کے ساتھ کوئی اناد رنجش یا کوئی پرابلم نہیں ہے۔ ہم اس معاملے کو آگے نہیں لے جانا چاہتے، ہم آپ کو کرمنل چارجز کے اندر جو کرمنل اوفینس میں پروسیکیوٹ کر کے سزا نہیں دلوانا چاہتے، ہم اس کی ریکوری چاہتے ہیں۔ برائے مہربانی جو ریاست میں
वो लोग जो अपनी जिम्मेदारियां निभाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गए हैं, अब वो होश के नाखुन पकड़े, वरना सूनर और लेटर लाजमी तौर पर कानून ने अपना रास्ता अभी तो लिया हुआ है किसी एक एंगल पे कि उसकी लाइफ और लिबर्टी जो है वो सिक्योर की जाए। उसके बाद अगर ये जो है वो उसमें फर्दर डिले करते हैं तो फिर कानून जिम्मेदारों का तयन करके अपना रास्ता भी जो है वो आगे लेगा। अब ये जो जॉइंट वर्किंग ग्रुप के सामने हम जाके इमरान रियाज के वालिद की तरफ से सप्लीमेंट्री स्टेटमेंट जिसमें IG पंजाब को जो है एज अ मरकजी मुलजिम नॉमिनेट किया गया है और अगर मजीद सबूत आए तो मजीद लोग भी जो है वो इस केस में नॉमिनेट किए जाएंगे, वो हम पेश करेंगे और उसके बाद जब प्रोग्रेस होगी तो हम अब आपको उसको अपडेट कर देंगे। अच्छा अली भाई, मेरा ये क्वेश्चन है